अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप सब लोग? हम ठीक हैं, आप कैसी हैं? मैं भी ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज है जी पारा नंबर 4 दौरे कुरान का, वो भी शॉर्टली हम समझेंगे कि अल्लाह ताला ने इस पारे में क्या बताया है। तो सबसे पहले अल्लाह ताला बता रहे हैं अल्लाह की सबसे मोहब्बत करने वाली चीज़ जो है वो क्या है। तो अल्लाह से अगर हम मोहब्बत करने का वादा करते हैं कि हम अल्लाह ताला से बहुत मोहब्बत करते हैं तो हमें क्या करना होगा, अल्लाह के रास्ते में सबसे पसंदीदा चीज़ जो है वो अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करनी होगी। उसमें आपके पैसे भी आते हैं, आपके जान भी आती है, आपका माल भी आता है, ठीक है, और आपका वक्त भी आता है। अल्लाह के रास्ते में वक्त देना, पैसे देना और अल्लाह के रास्ते में जान कुर्बान करना। तो फिर बात हो रही है हज़रत इब्राहीम की। आपको पता है ना हज़रत इब्राहीम ने बैतुल्लाह बनाया हज़रत इस्माइल के साथ मिलके। तो जब उनने अल्लाह का घर बनाया, इतना बड़ा काम किया, तो उन्होंने अल्लाह के आगे झुक गए। उन्होंने कोई वो नहीं किया कि मैं जी बड़ा ये, मैं बड़ा वो। उन्होंने अच्छा काम करके अल्लाह के आगे झुक गए। तो जब भी आप कोई अच्छा काम करें तो खुश हूँ और अल्लाह के आगे झुके रहें, नरम दिल से रहें। फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर किसी के पास पैसे हैं, उसके पास ताकत है, तो लाजिम उसको एक बार हज करना ही करना है। फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह से डरना क्या होता है, अल्लाह की फरमाबरदारी करनी है, अल्लाह से डरना भी है, और इस्लाम यानी दीन पर, कलमा हक पर अल्लाह से मौत भी मांगनी है। जब भी हम फोत हों, हम इस्लाम में रहते हुए फोत हों। फिर हम यहाँ देखते हैं कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह की रस्सी जो है उसको मजबूती से पकड़ लो। अब रस्सी क्या है? अल्लाह के हुक्म। नमाज कायम करो, ज़कात दो, हज अदा करो, मामा बाबा की बात मानो, नेकी के काम करो, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को फॉलो करो। फिर बताया कि कुरान की लोगों को दावत भी दो, यानी उनको बताओ कि कुरान में ये चीज़ें हैं, कुरान की तरफ आएँ, उसको पढ़ें और नेकी के काम करें। और हम जो लोग हैं, हम एक बेहतरीन उम्मत है अल्लाह की बनाई हुई। और फिर हमें हुक्म दिया गया है कि आप नेकी के काम की तरफ बुलाओ और किसी को बुरा काम करते देखो तो उसको मना करो, ठीक है। उसके बाद बताया कि तकवा यानी अल्लाह से डरना और मोहब्बत करना और सब्र से काम लेना है। कोई भी आपको दुख, परेशानी, टेंशन आती है तो सब्र से और दुआ से और तकवे से काम लेना है, ठीक है। फिर जंगी ओहद का वाक़या था इस सूरत में। तो फिर उन्होंने बताया कि उन्होंने थोड़ी माल की मोहब्बत दिखाई, उस वजह से वो उस जंग में नाकाम हो गए। तो हमें कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि कामयाबी अगर हासिल करना चाहते हो, इफ़ यू वांट यू सक्सेसफुल इन योर लाइफ, सो डू एवरीथिंग फॉर अल्लाह, स्पेशली अल्लाह, जस्ट फॉर अल्लाह। ओके, फिर बताया गया है कि जो मोहसिन होते हैं वो होते कौन हैं? वो जब उनके पास पैसे नहीं होते, मामा बाबा को चीज़ नहीं दिलाते, तो भी वो अच्छे से पेश आते हैं। फिर जब उनको भूख होती है उसमें भी वो अच्छे से पेश आते हैं, गुस्से को वो नहीं करते, ला तग़ज़ब यानी गुस्सा ना करो, उसमें गुस्सा भी नहीं करते, गुस्से को पी जाते हैं करके, ला तग़ज़ब, गुस्सा ना करो। हाँ। तो फिर उसके बाद दूसरों को माफ़ भी कर देते हैं। तो आपने सबको माफ़ भी कर देना है, अपना गुस्सा भी मामा बाबा को नहीं दिखाना और कंट्रोल करना है अपने एंगर को, और साथ में आप फिर नेकोकारों में से हो जाओगे। और फिर बताया कि जन्नत बहुत बड़ी चीज़ है, सबसे स्पेशल थिंग इज़ जन्ना, और जन्ना को हासिल करने के लिए क्या करना होगा? नेकियां। और फिर बताया कि बड़े से बड़े अगर आपको दुख मिलते हैं ना, तो अल्लाह की मोहब्बत में सह जाओ, बर्दाश्त कर लो, फिर अल्लाह ताला आपको उसका अजर देंगे। और फिर अल्लाह की मोहब्बत में दीन का काम भी करना है। फिर बताया अगर गम पे गम आ जाए, मुसीबत पे मुसीबत आ जाए, तो अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाना है। बी अ स्ट्रॉन्ग वीमेन एंड बी अ स्ट्रॉन्ग मैन इंशाल्लाह, ताकि जो भी आपके ऊपर इम्तिहान आ रही है, इम्तिहान मीन्स आजमाइश आ रही है, आप उस पर पूरे उतरो। फिर बताया कि आपके अंदर नरमी होनी चाहिए। आपके जो साथी हैं, बहन भाई हैं, आपके क्लासमेट
ہیں، ٹیچرز ہیں، آپ کے گھر میں کام کرنے والی میڈ ہیں، ان کے ساتھ آپ کا اچھا بیہیویئر ہونا چاہیے، سافٹلی ان سے بات کریں، غصہ بالکل نہیں کریں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اللہ کے رسول کا بھی جو قرآن ہے اس کی تلاوت کریں، اپنے نفس کو یعنی اپنے آپ کو شیطان سے چھٹکارا پائیں، نیکی کے کام کریں اور عقل سے کام لیں۔ پھر بتایا اللہ کے جو خاص بندے ہیں اللہ ان کو شہادت بھی دیتے ہیں اور پھر اعلیٰ مقام بھی دیتے ہیں، جنت میں بہت عظیم سی جگہ دیتے ہیں۔ اور اللہ پر تو بھروسہ تو ہم سب کا ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی اینمی ہو، دشمن ہو، کوئی نقصان پہنچانے والا ہو، آپ کو پتہ ہو یہ میرے کو ہارڈلی نقصان دے دے گا، میں اس کے جو نقصان ہے اس سے بچ نہیں سکوں گا، یہ تو میرے کو مارے گا، ڈانٹے گا، غصہ کرے گا، یا کچھ بھی ایسی سچویشن آ جائے، اس سچویشن میں آپ نے پڑھنا ہے حسبنا اللہ حسبنا اللہ حسبنا اللہ۔ ایک پوری دعا بھی ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ تو پھر دل سے اس پہ یقین رکھنا ہے کہ اللہ ہمیں بچا لیں گے تو اللہ بچا لیں گے ہر مصیبت سے انشاءاللہ۔ پھر بتایا گیا ہے ایک فریب کے بارے میں، دھوکہ، چیٹنگ، یہ چیز ہمارے لیے نہیں ہے، اور وہ دھوکہ جو ہے وہ دنیا ہے، دنیا ہمیں چیٹ کرتی ہے، دنیا ہمیں کہتی ہے واو کتنا مزے کا اسٹیٹس، کتنی مزے کی گاڑیاں، کتنے مزے کا گھر، یہی تو دنیا ہے، یہی تو مزہ ہے، یہی تو جینا ہے۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ سب تباہ ہو جانا ہے، صرف اللہ کی ذات میں رہنا ہے۔ اور پھر قیامت کے دن جب ہم زندہ ہوں گے تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اعمال دیکھنے ہیں، نیکی والے اور برائی والے۔ تو میں نے پہلے بھی بتایا پیارے بچوں، اگر نیکی کے اعمال زیادہ ہوں گے تو کہاں جائیں گے؟ جنت الفردوس۔ اور اگر برے اعمال زیادہ ہوئے تو پھر جہنم، پنشمنٹ ملے گی۔ تو دنیا کے اندر کھونا نہیں ہے خود کو، اپنی آخرت کی تیاری کرنی ہے، قبر کی تیاری کرنی ہے۔ پھر بتایا سورۃ آل عمران کی جو آخری 2 آیا ہے، اٹس ویری اسپیشل۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب دی گئی نا، وہ اتنا روئے اتنا روئے اتنا روئے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی تھی نا تو وہ داڑھی بھیگ گئی تھی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی آیات جو ہے ان کو آپ سیکھیں اور ان کو پڑھا بھی کریں۔ پھر بتایا صلہ رحمی کے بارے میں، یعنی کہ دوسروں کے ساتھ اچھا بیہیو کرو، کسی کے ساتھ کٹی مت کرو، دوستی مت ختم کرو، دوستی نہیں ختم کرتے ہیں۔ پھر بتایا ایک نکاح کے بارے میں کہ اگر کسی کو ضرورت ہے تو وہ ایک سے زیادہ بھی نکاح کر سکتا ہے، شادی کر سکتا ہے، بٹ اگر وہ ایکولی دونوں بیویوں کے بیچ میں برابر برابر ایکول ہر کام کرے تو۔ پھر بتایا وراثت کے بارے میں، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتایا ہے کہ یہ جو بھائی لوگ ہوتے ہیں، ان کی جو بہنیں ہوتی ہیں، ان کا بھی پراپرٹی میں پورا حصہ ہوتا ہے، اور ہمیشہ اپنی بیٹی اپنی بہن کو آپ نے حصہ دینا ہے، یہ آپ نے نیت کر لینی ہے، آپ کی بیٹی کو آپ نے حصہ دینا ہے پراپرٹی میں سے، ٹھیک ہے؟ جو بھی حصہ ان کا بنے گا اپنی بہنوں کو وہ دینا ہے، کیونکہ بہنیں آپ کی صرف بہنیں نہیں ہیں، وہ آپ کی بیٹیاں ہیں، تو اپنی بیٹی کو تو آپ دکھ میں نہیں دیکھ سکتے، اس لیے۔ اور پھر بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اگر آپ سے کوئی بھی غلطی ہو جاتی ہے تو فوراً توبہ کر لیا کریں، کیونکہ جب ہمیں موت آئے گی پھر ہم توبہ نہیں کر پائیں گے، پھر اللہ تعالیٰ توبہ کے دروازے بند کر دیتے ہیں، تو ہم نے اس سے پہلے توبہ کرنی ہے۔ تو اس کا سب سے بیسٹ آپشن یہ ہے اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ بولتے رہا کریں۔ پھر بتا رہے ہیں جی ایک اچھا بیہیو کرنا ہے سوسائٹی میں، گھر میں، اسکول میں، میٹس کے ساتھ، سسٹرز کے ساتھ، سبلنگ کے ساتھ، لائک سب کے ساتھ، مدر فادر سب کے ساتھ، دادی دادا نانی نانا ماسی چچا پھپھی سب کے ساتھ اچھا بیہیو کرنا ہے، یس۔ پھر یس سب کے ساتھ۔ اور پھر بتایا آپ کے جو حلال اور حرمت والے رشتے ہیں، حلال مینس جو آپ کے ریئل والے رشتے، بلڈ ریلیشن ہے جن کے ساتھ، ان کی عزت کرنی ہے، رسپیکٹ کرنی ہے، ان کو تنگ نہیں کرنا ہے، اور اگر انہوں نے آپ کو ڈانٹ دیا غصہ کر دیا تو ان کو کبھی یہ مت کہ آپ نے مجھے ایسے کیا تھا، میں آپ سے بات نہیں کروں گا، میں آپ سے بات نہیں کروں گی، ایسے بالکل نہیں کرنا، بس ان کو معاف کر دینا ہے۔ تو یہ ہوا ہمارا پارہ نمبر 4 از کمپلیٹ۔
कंप्लीट। तो इसमें हमने सीखा है जो पॉइंट वो ये है कि हमने हमारे अंदर जो क्वालिटी है नेकी की, उसको हमने इतना ज़्यादा इन्हेंस करना है और अल्लाह के रास्ते में अपनी फेवरेट वाली चीज़ें जो हैं वो हमने अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करनी है, यानी अल्लाह के रास्ते में देनी है। तो फिर अल्लाह ताला हमसे खुश हो जाएंगे इंशाल्लाह। ओके जी, आज के लिए इतना, आगे कल करेंगे इंशाल्लाह। मज़ा आया आपको? बहुत ज्यादा। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप सब लोग? हम ठीक हैं, आप कैसी हैं? मैं भी ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज है जी पारा नंबर 4 दौरे कुरान का, वो भी शॉर्टली हम समझेंगे कि अल्लाह ताला ने इस पारे में क्या बताया है। तो सबसे पहले अल्लाह ताला बता रहे हैं अल्लाह की सबसे मोहब्बत करने वाली चीज़ जो है वो क्या है। तो अल्लाह से अगर हम मोहब्बत करने का वादा करते हैं कि हम अल्लाह ताला से बहुत मोहब्बत करते हैं, तो हमें क्या करना होगा? अल्लाह के रास्ते में सबसे पसंदीदा चीज़ जो है वो अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करनी होगी। उसमें आपके पैसे भी आते हैं, आपके जान भी आती है, आपका माल भी आता है, ठीक है, और आपका वक्त भी आता है। अल्लाह के रास्ते में वक्त देना, पैसे देना और अल्लाह के रास्ते में जान कुर्बान करना। तो फिर बात हो रही है हज़रत इब्राहीम की। आपको पता है ना, हज़रत इब्राहीम ने बैतुल्लाह बनाया हज़रत इस्माइल के साथ मिलके। तो जब उनने अल्लाह का घर बनाया, इतना बड़ा काम किया, तो उन्होंने अल्लाह के आगे झुक गए। उन्होंने कोई वो नहीं किया कि मैं जी बड़ा ये, मैं बड़ा वो। उन्होंने अच्छा काम करके अल्लाह के आगे झुक गए। तो जब भी आप कोई अच्छा काम करें तो खुश हूँ और अल्लाह के आगे झुके रहें, नरम दिल से रहें। फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर किसी के पास पैसे हैं, उसके पास ताकत है, तो लाजिम उसको एक बार हज करना ही करना है। फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह से डरना क्या होता है? अल्लाह की फरमाबरदारी करनी है, अल्लाह से डरना भी है, और इस्लाम यानी दीन पर, कलमा हक पर अल्लाह से मौत भी मांगनी है। जब भी हम फोत हों, हम इस्लाम में रहते हुए फोत हों। फिर हम यहाँ देखते हैं कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह की रस्सी जो है उसको मजबूती से पकड़ लो। अब रस्सी क्या है? अल्लाह के हुक्म। नमाज कायम करो, ज़कात दो, हज अदा करो, मामा बाबा की बात मानो, नेकी के काम करो, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को फॉलो करो। फिर बताया कि कुरान की लोगों को दावत भी दो, यानी उनको बताओ कि कुरान में ये चीज़ें हैं, कुरान की तरफ आएँ, उसको पढ़ें और नेकी के काम करें। और हम जो लोग हैं, हम एक बेहतरीन उम्मत है अल्लाह की बनाई हुई। और फिर हमें हुक्म दिया गया है कि आप नेकी के काम की तरफ बुलाओ और किसी को बुरा काम करते देखो तो उसको मना करो, ठीक है। उसके बाद बताया कि तकवा यानी अल्लाह से डरना और मोहब्बत करना और सब्र से काम लेना है। कोई भी आपको दुख, परेशानी, टेंशन आती है तो सब्र से और दुआ से और तकवे से काम लेना है, ठीक है। फिर जंगी ओहद का वाक़या था इस सूरत में। तो फिर उन्होंने बताया कि उन्होंने थोड़ी माल की मोहब्बत दिखाई, उस वजह से वो उस जंग में नाकाम हो गए। तो हमें कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि कामयाबी अगर हासिल करना चाहते हो, इफ़ यू वांट यू सक्सेसफुल इन योर लाइफ, सो डू एवरीथिंग फॉर अल्लाह, स्पेशली अल्लाह, जस्ट फॉर अल्लाह। ओके, फिर बताया गया है कि जो मोहसिन होते हैं वो होते कौन हैं? वो जब उनके पास पैसे नहीं होते, मामा बाबा को चीज़ नहीं दिलाते, तो भी वो अच्छे से पेश आते हैं। फिर जब उनको भूख होती है उसमें भी वो अच्छे से पेश आते हैं, गुस्से को वो नहीं करते। ला तग़ज़ब यानी गुस्सा ना करो, उसमें गुस्सा भी नहीं करते, गुस्से को पी जाते हैं करके। ला तग़ज़ब, गुस्सा ना करो। हाँ, तो फिर उसके बाद दूसरों को माफ़ भी कर देते हैं। तो आपने सबको माफ़ भी कर देना है, अपना गुस्सा भी मामा बाबा को नहीं दिखाना और कंट्रोल करना है अपने एंगर को, और साथ में आप फिर नेकोकारों में से हो जाओगे। और फिर बताया कि जन्नत बहुत बड़ी चीज़ है, सबसे स्पेशल थिंग इज़ जन्ना, और जन्ना को हासिल करने के लिए क्या करना होगा? नेकियाँ। और फिर बताया कि बड़े से बड़े अगर आपको दुख मिलते हैं ना, तो अल्लाह की मोहब्बत में सह जाओ, बर्दाश्त कर लो, फिर अल्लाह ताला आपको उसका अजर देंगे।
اور پھر اللہ کی محبت میں دین کا کام بھی کرنا ہے۔ پھر بتایا اگر غم پہ غم آ جائے، مصیبت پہ مصیبت آ جائے تو اپنے آپ کو اسٹرانگ بنانا ہے۔ بی اے اسٹرانگ ویمن اینڈ بی اے اسٹرانگ مین انشاءاللہ، تاکہ جو بھی آپ کے اوپر امتحان آ رہی ہے، امتحان مینس آزمائش آ رہی ہے، آپ اس پہ پورے اترو۔ پھر بتایا کہ آپ کے اندر نرمی ہونی چاہیے۔ آپ کے جو ساتھی ہیں، بہن بھائی ہیں، آپ کے کلاس میٹ ہیں، ٹیچرز ہیں، آپ کی گھر میں کام کرنے والی میڈ ہیں، ان کے ساتھ آپ کا اچھا بیہیویئر ہونا چاہیے۔ سافٹلی ان سے بات کریں، غصہ بالکل نہیں کریں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اللہ کے رسول کا بھی جو قرآن ہے اس کی تلاوت کریں، اپنے نفس کو یعنی اپنے آپ کو شیطان سے چھٹکارا پائیں، نیکی کے کام کریں اور عقل سے کام لیں۔ پھر بتایا اللہ کے جو خاص بندے ہیں اللہ ان کو شہادت بھی دیتے ہیں اور پھر اعلیٰ مقام بھی دیتے ہیں، جنت میں بہت عظیم سی جگہ دیتے ہیں۔ اور اللہ پر تو بھروسہ تو ہم سب کا ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی اینمی ہو، دشمن ہو، کوئی نقصان پہنچانے والا ہو، آپ کو پتہ ہو یہ میرے کو ہارڈلی نقصان دے دے گا، میں اس کے جو نقصان ہے اس سے بچ نہیں سکوں گا، یہ تو میرے کو مارے گا، ڈانٹے گا، غصہ کرے گا، یا کچھ بھی ایسی سچویشن آ جائے، اس سچویشن میں آپ نے پڑھنا ہے حسبنا اللہ حسبنا اللہ حسبنا اللہ۔ ایک پوری دعا بھی ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ تو پھر دل سے اس پہ یقین رکھنا کہ اللہ ہمیں بچا لیں گے تو اللہ بچا لیں گے ہر مصیبت سے انشاءاللہ۔ پھر بتایا گیا ہے ایک فریب کے بارے میں، دھوکہ، چیٹنگ، یہ چیز ہمارے لیے نہیں ہے، اور وہ دھوکہ جو ہے وہ دنیا ہے، دنیا ہمیں چیٹ کرتی ہے، دنیا ہمیں کہتی ہے وہ واو کتنا مزے کا اسٹیٹس، کتنی مزے کی گاڑیاں، کتنا مزے کا گھر، یہی تو دنیا ہے، یہی تو مزہ ہے، یہی تو جینا ہے۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ سب تباہ ہو جانا ہے، صرف اللہ کی ذات میں رہنا ہے۔ اور پھر قیامت کے دن جب ہم زندہ ہوں گے تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اعمال دیکھنے ہیں، نیکی والے اور برائی والے۔ تو میں نے پہلے بھی بتایا پیارے بچوں، اگر نیکی کے اعمال زیادہ ہوں گے تو کہاں جائیں گے؟ جنت الفردوس۔ اور اگر برے اعمال زیادہ ہوئے تو پھر جہنم، پنشمنٹ ملے گی۔ تو دنیا کے اندر کھونا نہیں ہے خود کو، اپنی آخرت کی تیاری کرنی ہے، قبر کی تیاری کرنی ہے۔ پھر بتایا سورۃ آل عمران کی جو آخری 2 آیا ہے، اٹس ویری اسپیشل۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب دی گئی نا، وہ اتنا روئے اتنا روئے اتنا روئے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی تھی نا، تو وہ داڑھی بھیگ گئی تھی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی آیات جو ہے ان کو آپ سیکھیں اور ان کو پڑھا بھی کریں۔ پھر بتایا صلہ رحمی کے بارے میں، یعنی کہ دوسروں کے ساتھ اچھا بیہیو کرو، کسی کے ساتھ کٹی مت کرو، دوستی مت ختم کرو، دوستی نہیں ختم کرتے ہیں۔ پھر بتایا ایک نکاح کے بارے میں کہ اگر کسی کو ضرورت ہے تو وہ ایک سے زیادہ بھی نکاح کر سکتا ہے، شادی کر سکتا ہے، بٹ اگر وہ ایکولی دونوں بیویوں کے بیچ میں برابر ایکول ہر کام کرے تو۔ پھر بتایا وراثت کے بارے میں، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتایا ہے کہ یہ جو بھائی لوگ ہوتے ہیں، ان کی جو بہنیں ہوتی ہیں، ان کا بھی پراپرٹی میں پورا حصہ ہوتا ہے، اور ہمیشہ اپنی بیٹی اپنی بہن کو آپ نے حصہ دینا ہے، یا آپ نے نیت کر لینی ہے آپ کی بیٹی کو آپ نے حصہ دینا ہے پراپرٹی میں سے، ٹھیک ہے؟ جو بھی حصہ ان کا بنے گا اپنی بہنوں کو وہ دینا ہے، کیونکہ بہنیں آپ کی صرف بہنیں نہیں ہیں، وہ آپ کی بیٹیاں ہیں، تو اپنی بیٹی کو تو آپ دکھ میں نہیں دیکھ سکتے، اس لیے۔ اور پھر بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اگر آپ سے کوئی بھی غلطی ہو جاتی ہے تو فوراً توبہ کر لیا کریں، کیونکہ جب ہمیں موت آئے گی پھر ہم توبہ نہیں کر پائیں گے، پھر اللہ تعالیٰ توبہ کے دروازے بند کر دیتے ہیں۔ تو ہم نے اس سے پہلے توبہ کرنی ہے، تو اس کا سب سے بیسٹ آپشن یہ ہے اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ بولتے رہا کریں۔ پھر بتا رہے ہیں جی ایک اچھا بیہیو کرنا ہے سوسائٹی میں، گھر میں، اسکول میں، میٹس کے ساتھ، سسٹرز کے ساتھ، سبلنگ کے ساتھ، لائک سب کے ساتھ، مدر فادر سب کے ساتھ، دادی دادا نانی نانا ماسی چچا پھپھی سب کے ساتھ اچھا بیہیو کرنا ہے، یس۔ پھر
یہ سب کے ساتھ. اور پھر بتایا آپ کے جو حلال اور حرمت والے رشتے ہیں. حلال مینس جو آپ کے ریئل والے رشتے، بلڈ ریلیشن ہے جن کے ساتھ، ان کی عزت کرنی ہے، رسپیکٹ کرنی ہے، ان کو تنگ نہیں کرنا ہے. اور اگر انہوں نے آپ کو ڈانٹ دیا، غصہ کر دیا، تو ان کو کبھی یہ مت کہ آپ نے مجھے ایسے کیا تھا، میں آپ سے بات نہیں کروں گا، میں آپ سے بات نہیں کروں گی، ایسے بالکل نہیں کرنا. بس ان کو معاف کر دینا ہے. تو یہ ہوا ہمارا پارا نمبر 4 از کمپلیٹ. تو اس میں ہم نے سیکھا ہے جو پوائنٹ وہ یہ ہے کہ ہم نے ہمارے اندر جو کوالٹی ہے نیکی کی، اس کو ہم نے اتنا زیادہ انہینس کرنا ہے، اور اللہ کے راستے میں اپنی فیورٹ والی چیزیں جو ہیں وہ ہم نے اللہ کے راستے میں قربان کرنی ہے، یعنی اللہ کے راستے میں دینی ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائیں گے انشاءاللہ. اوکے جی، آج کے لیے اتنا، آگے کل کریں گے انشاءاللہ. مزہ آیا آپ کو؟ بہت زیادہ. الحمدللہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.